ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہوں تو ملک اندر کرونا وائرس جی بھی لہر تباہی مچائے چھڑی ہے وبا ایک ڈین میں 54 حیاتوں گڑکائے چھڑی ہے نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر این سی او سی پارا جاری کیل انگن اکھرن موجب گزر 24 کلاکن دوران 3113 مانو کرونا وائرس جو شکار تھیا ہن جن کھا پئے ملک میں کرونا کیسن جو انگ 3,31,199 تھی ویا کرونا وائرس جی بھی لہر دوران صرف ایک ڈین میں وڌيڪ 54 فوتگیوں سامو آئیں جن کھا پئے مجموعی انگ 7,897 تائیں پہنچی ویو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com